अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मोहम्मद जुबैर, शुक्रिया और परवरिश का मुसन्निफ, पेरेंटिंग कोच और कॉर्पोरेट ट्रेनर। नाज़रीन, हमसे सैकड़ों नहीं हज़ारों लोगों ने ये बात कही है कि हम ये बताएं कि बच्चों में एतमाद कैसे पैदा किया जाए। एतमाद बच्चों की शख्सियत के लिए बे इंतहा ज़रूरी है, क्योंकि हम जानते हैं जिन बच्चों में एतमाद होता है वो ज़्यादा मुहज़्ज़िब होते हैं, ज़्यादा खुश इखलाक होते हैं, ज़्यादा फर्माबरदार होते हैं। जिन बच्चों में एतमाद होता है उनकी तालीमी कारकर्दगी बेहतर होती है, वो लोगों से ताल्लुकात बहुत आसानी से कायम कर लेते हैं। यही वजह है कि वो ज़ाती ज़िंदगी हो या पेशा वराना ज़िंदगी, वो अपनी बहुत अच्छी परफॉर्मेंस का मुजाहरा करते हैं। नाज़रीन, खुद एतमादी जब इतनी बड़ी दौलत है तो इतनी आसानी से नहीं आएगी। जो चीज़ जितनी कीमती होती है उसके लिए हमें उतनी ही कोशिशें करनी पड़ती हैं। तो आज हम ये बात करेंगे कि हमारे अंदर एतमाद कैसे आएगा और वालिदैन किस तरह अपने बच्चों का एतमाद खुद कुचल देते हैं। अपनी गुफ्तगू शुरू करने से पहले मैं आपसे एक सवाल करना चाहूंगा। आपके ख्याल में अगर एक माँ और बेटा पानी में डूब रहे हो तो माँ किसको बचाएगी, अपने आप को या अपनी औलाद को? जब ये सवाल मैं अपने सेशंस में लोगों से करता हूं तो लोग कहते हैं जाहिर सी बात है, माँ पहले अपनी औलाद को बचाएगी। माँ के लिए उसकी औलाद उसकी ज़ात से ज़्यादा अहम होती है। माहिर नफ्सियात और फलसफी ये बात कहते हैं कि माँ और औलाद एक पानी में डूब रहे हैं तो माँ की पहली कोशिश ये होगी कि वो अपनी औलाद को बचाए। लेकिन इस कोशिश के अंदर एक वक्त आएगा कि उसको लगेगा कि अब बचाना मुश्किल है, तो वो बच्चे को छोड़कर खुद पानी के ऊपर आएगी और ऊपर आने के दौरान अपने बच्चे के सर पर हाथ रख के ऊपर आएगी और वो ये काम बिल्कुल लाशऊरी तौर पर कर रही होगी। वो इस मिसाल से ही साबित करने की कोशिश करते हैं कि माँ या बाप या कोई भी शख्स सबसे ज्यादा मोहब्बत अपनी जात से करता है। लेकिन एक दूसरा तबका खड़ा हो जाता है एतराज करने वाला। वो कहते हैं ऐसी बात नहीं है, हमारे सामने बेशुमार शवाहिद हैं कि माँ अपनी औलाद को बचाने के लिए अपनी जान कुर्बान कर देती है। हमने न्यूज में भी देखा है कि घर में आग लग गई, 4 बच्चे हैं उस घर के अंदर, तो माँ एक एक बच्चे को लेकर आती है और खिड़की से बाहर फेंकती है, लोग उसको बचा लेते हैं। वो चारों बच्चों को तो बचा लेती है लेकिन आखिर में खुद को नहीं बचा पाती, उसके जिस्म पे आग लग जाती है, वो मर जाती है। इंसान ही नहीं, हम जानवरों को देखते हैं। जिस जमाने में मैं यूनिवर्सिटी जाया करता था तो एक दिन जब मैं यूनिवर्सिटी जा रहा था मैंने देखा कि रास्ते में एक बिल्ली का बच्चा मरा हुआ पड़ा था, रोड एक्सीडेंट में मर गया होगा। बिल्ली बार बार भागते हुए अपने बच्चे के पास आती और उसको प्यार करने लगती, उसको देखती, रो रही थी बिल्ली। जैसे ही कोई गाड़ी आती वो वापस भाग जाती, गाड़ी चली आती वो फिर आ जाती, फिर गाड़ी आती वो फिर यही सिलसिला जब तक मैं वहां से गुजरा नहीं, मैं यही देखता रहा। एक दफा हमारे इलाके के अंदर एक गाड़ी के नीचे एक कुत्ते का बच्चा आ गया। उसकी जो माँ थी पूरी रात रोती रही, पूरी रात चिल्लाती रही। वो कभी रोती नहीं थी, हमेशा खामोश रहती थी, लेकिन उस रात वो अपने बच्चे के मरने के बाद पूरी रात रोती रही। नाज़रीन, यही नहीं, हम बहुत ही नाजुक परिंदों को भी देखते हैं, कमजोर परिंदों को देखते हैं कि वो बड़े बड़े सांपों से लड़ जाते हैं अपने बच्चों को बचाने के लिए। तो लोगों का ख्याल ये है कि जो मोहब्बत माँ और बाप की अपने औलाद से होती है वो अपनी जात से नहीं होती। माँ बाप अपनी औलाद के बारे में पहले सोचते हैं, अपने बारे में बाद में। इसके बावजूद हम जानते हैं कि दुनिया के अंदर हर शख्स, कमोबेश हर शख्स, दिन में 90% वक्त वो अपने और अपनी औलाद के बारे में सोचने में सर्व करता है। यानी पूरे दिन का जो टाइम है 10% पूरी दुनिया के लिए, रिश्तेदारों के लिए, दोस्तों के लिए, मुल्क के लिए, सबके लिए 90% वक्त वो अपनी जरूरियात, अपनी ख्वाहिशात, अपनी आसानियां, अपनी औलाद की आसानियां, वो यही सोचता है। अपने खौफ, अपने खतरात, वो यही सोचता है। इंसान अपने और अपनी औलाद के बारे में इस कदर सोचता है, लेकिन उससे एक ऐसी गलती होती है जो उसका और उसकी औलाद का एतमाद चकनाचूर कर देती है। नाज़रीन, बड़ी संजीदा बात है, बहुत समझने की बात है। मैं ये समझता हूं कि अगर आपने ये एक पॉइंट समझ लिया तो आपकी जिंदगी में बहुत ज्यादा एतमाद आ जाएगा, आपकी जिंदगी में बहुत ज्यादा सुकून आ जाएगा। एक गलती जो पूरी दुनिया में की जा रही है, ऐसा नहीं है कि मैं कराची की या सिंध की या पंजाब की या पाकिस्तान की बात कर रहा हूं,
پوری دنیا کی میں بات کر رہا ہوں. جب آپ آرٹیکلز نکال کے دیکھیں گے تو آپ کو پتہ چل جائے گا سب سے بڑی غلطی کیا ہے جو آپ کے کانفیڈنس کو ختم کرتی جا رہی ہے. وہ غلطی کیا ہے؟ ہم دیکھتے ہیں کہ جب کوئی بچہ کسی دوسرے بچے سے لڑ رہا ہوتا ہے تو ماں باپ کیا کہتے ہیں؟ بیٹا تم لڑو گے تو لوگ کیا کہیں گے، تم کتنے گندے بچے ہو. لوگ کیا کہیں گے. جب کوئی بچہ رو رہا ہوتا ہے تو والدین کہتے ہیں بیٹا رو نہیں، تم رو گے تو لوگ کیا کہیں گے. لوگ کیا کہیں گے، اسی چکر میں پڑ جاتے ہیں. وہی ابھی کی بات نہیں ہے، صدیوں سے ہمیں سکھایا جا رہا ہے کہ کھاؤ من بھاتا پہنو جگ بھاتا. کیوں پہنے جگ بھاتا؟ مجھے اگر کوئی چیز اچھی لگتی ہے تو میں وہ کیوں نہ پہنوں. اور جگ کیا کسی ایک شخص کا نام ہے؟ کیا پورا جگ ایک ہی چیز پسند کرتا ہے؟ آپ آج ایک چیز پہنیں گے تو کسی ایک کو شکایت ہوگی، ایک کو اعتراض ہوگا، کچھ اور پہنیں گے اس کو اعتراض ہوگا. یہ ہماری نفسیات میں شامل ہو چکا ہے کہ ہم ایک ایک کی فکر کر رہے ہوتے ہیں، اس کو برا نہ لگ جائے، وہ غلط نہ سمجھ جائے. جہاں جاتے ہیں اپنا امیج بنانے کے چکر میں لوگوں کے بارے میں سوچتے رہتے ہیں اور سمجھتے ہیں کہ لوگ ہمارے بارے میں پتہ نہیں کیا کیا تصورات رکھیں گے. تو لوگوں کو متاثر کرنے کے لیے ہم اپنے آپ کو فراموش کر دیتے ہیں، اپنے دل کی بات کو ماننا چھوڑ دیتے ہیں، لوگوں کے بارے میں سوچتے ہیں. وہ یقین کریں لوگ بھی ہماری طرح 90% اپنے بارے میں سوچتے ہیں. آپ کے بارے میں سوچنے کا کوئی ٹائم نہیں ہے ان کے پاس. ہم بچوں کو یہ نہیں سکھاتے کہ بیٹا لڑنا بری بات ہے، پیار محبت سے رہنا بہت اچھی بات ہے، اس لیے تمہیں پیار محبت سے رہنا چاہیے. ہم بچوں کو یہ نہیں سکھاتے کہ ہنسنا خوش ہونا ہمارے لیے کتنا ضروری ہے، ہمیں خوش رہنا چاہیے. ہم کہتے ہیں کہ لوگ کیا کہیں گے. ناظرین اتنی خطرناک بات ہے یہ. وہ یہ جب ہمارے اندر خوف پیدا ہو جاتا ہے لوگوں کا، جہاں جاتے ہیں اسی خوف میں مبتلا رہتے ہیں کہ لوگ ہمارے بارے میں کیا کہیں گے. اس کا نقصان کتنا خطرناک ہوتا ہے. علامہ اقبال یہ بات بہت اچھے سے جانتے تھے، اسی لیے انہوں نے کہا تھا کہ وہ ایک سجدہ جسے تو گرا سمجھتا ہے 1000 سجدوں سے دیتا ہے آدمی کو نجات. ہم جگہ جگہ ڈرتے رہتے ہیں، اس کو خوش کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، اس کی چاپلوسی کر رہے ہیں، اس سے ڈر رہے ہیں، لیکن یہ نہیں سوچتے ہم اللہ تعالیٰ سے اگر ڈرنے لگ جائیں، ہم صرف یہ سوچنا شروع کر دیں کہ میں صرف وہ کام کروں گا جو اللہ کو پسند ہے، یقین کریں زندگی میں اتنا سکون ہو جائے گا، اب ساری ٹینشن سے آزاد ہو جائیں گے. ایک بات سوچئے، ایک بچہ اگر کسی اپنے والدین سے بچھڑ جائے، کسی مال میں، کسی جگہ پر، کسی پروگرام کے اندر وہ آگے پیچھے ہو جائے تو کیا ہوگا؟ ہوگا یہ کہ وہ بچہ ڈر جائے گا، جبکہ وہ جگہ سیکیور ہے، کیمرے لگے ہوئے ہیں، کوئی کچھ نہیں کہہ سکتا، لیکن وہ بچہ ڈر جائے گا، رونے لگ جائے گا، سہم جائے گا. کیوں؟ اس کو لگے گا کہ میرے اپنے میرے ساتھ نہیں ہیں. لیکن اگر وہی بچہ کسی انجان جگہ سے گزر رہا ہو، خطرناک جگہ سے گزر رہا ہو، خطرات ہی خطرات ہوں، اپنے باپ کی انگلی اس نے اگر پکڑی ہو تو کیا ہوگا اس کے ساتھ؟ ڈرے گا نہیں، وہ ہنستا کھیلتا اچھلتا کودتا جا رہا ہوگا. وہ سوچے گا کہ میرا باپ میرے ساتھ ہے، چاہے باپ کتنا کمزور کیوں نہ ہو، چاہے باپ نشہ کرنے والا کیوں نہ ہو، لیکن وہ سوچے گا کہ میرا باپ میرے ساتھ ہے. ہم یہ تو کرتے ہیں. اتنی بڑی طاقت ہمارے پاس ہو سکتی ہے کہ ہم یہ سوچیں کہ اللہ کا ہاتھ ہمارے ہاتھ میں ہے. یہ تصور اگر ہماری زندگی میں آ جائے نا، آپ یقین کریں نہ ہمیں ساس کا ڈر ہوگا، نہ ہمیں سسر کی پریشانی ہوگی، نہ بیویاں شوہر سے ڈریں گی، نہ شوہر بیوی سے ڈریں گے. آج تو ماں باپ اپنی اولاد سے ڈر رہے ہیں، ٹیچرز اپنے اسٹوڈنٹ سے ڈر رہے ہیں، اسٹوڈنٹس ٹیچر سے ڈر رہے ہیں، بچے ماں باپ سے ڈر رہے ہیں. پوری دنیا میں خوف کا ماحول ہے. اگر آپ یہ چاہتے ہیں کہ آپ کے بچوں میں اعتماد پیدا ہو جائے، اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے بچے خوش رہیں، اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے بچے کے اندر، آپ کے بچے کی پرسنالٹی کے اندر تمام خوبصورت رنگ آ جائیں، تو یہ بات ذہن میں رکھ لیجئے، اپنے دل سے یہ بات نکال دیجئے کہ لوگ کیا کہیں گے. لوگوں کی پرواہ نہ کریں. لیکن یہ بات کہنا بہت آسان ہے، اس پہ عمل کرنا بہت مشکل ہے. اگلی ویڈیو میں ہم آپ کو اس کی ڈیٹیل میں بتائیں گے. جب آپ یہ سوچتے ہیں کہ لوگ کیا کہیں گے تو آپ سے کہاں کہاں غلطی ہوتی ہے، اور آپ کو ایسا کیا کرنا چاہیے کہ لوگوں کا خوف آپ کے دل سے نکل جائے. دیکھیں ناظرین، خود اعتمادی ایک ایسا ٹاپک ہے جس پہ ہزاروں نہیں لاکھوں کتابیں لکھی جا چکی ہیں. تو ایسا نہیں ہو سکتا کہ ایک چھوٹی سی 10-15 منٹ کی ویڈیو کے اندر ہم تمام جوابات آپ کو دے دیں. یہ تو ہو سکتا ہے کہ آپ میں سے بہت سارے لوگ ایسے ہوں کہ جن کے لیے یہ بات سمجھنا ہی کافی ہے، کہ ایک جملہ ہی کافی ہے کہ ہم لوگوں کی پرواہ نہیں کریں گے، ہم صرف اللہ کی پرواہ کریں گے. کیونکہ جب اللہ کی بندہ پرواہ کر رہا ہوتا ہے وہ بد اخلاقی نہیں کرتا. اس کو پتا ہے کہ اللہ تعالیٰ بد اخلاقی پسند نہیں کرتا، اس کے دل میں نرمی آ جاتی ہے، وہ شکر گزاری کرتا ہے. تو ناظرین، اگلی ویڈیو میں ہم آپ کو بتائیں گے
کہ اس سوچ سے باہر کیسے نکلتے ہیں کہ لوگ کیا کہیں گے، اور اس سوچ سے باہر نکلنے کے بعد آپ یہ دیکھیں گے کہ آپ کی زندگی میں کتنی تیزی سے اعتماد آنا شروع ہو جائے گا۔ اگلی ویڈیو کا ہمارا انتظار کیجیے، کل انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوگی۔ بہت بہت شکریہ۔